الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة. صلاة تحل بها العقد وتفرج بها القرب. صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه: لا تهزن إن الله معنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر رضي الله تعالى عنه: يا أبا بكر، أنت صاحبي في الغار وصاحبي على الهوز. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. إن التياريها الصبا يوما إلى أرض الحرم إن التياريها الصبا يوما إلى أرض الحرم بل سلامي روضة فيها النبي المحترم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي. اور صبح پر مؤمنوں کے جب بھی ذکر تاجدار آئے تو لازم ہے کہ اس کے بعد ذکر چار یار آئے: ابو بکر و عمر، عثمان و حیدر باغ با جب ہوں تو پھر کیوں کرنا باغ مصطفیٰ میں ایک بہار آئے. اور اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء یعنی حسین ابن علی آل مرتضی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وبارک وسلم. تمام حضرات روشی پڑھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات. اللہ تبارک و تعالی کی بے انتہا حمد و توصیف. سرور کائنات، مفخر موجودات، رحمت للعالمین، مراد للمشتاقین،
امام الانبیاء والمرسلین حبیب کبریا احمد مصطفیٰ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم کی ذات بابرکات پہ تحفہ درود و سلام پڑھ لیجیے تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم پڑھنے اور بھیجنے کے بعد محترم بزرگوں مکرم نوجوان ساتھیوں قابل سب تعظیم و سب اکرام میری محترمہ موقرہ اور مؤدبہ اسلامی مائی اور بہنوں جمادی الثانی کی مناسبت سے گزشتہ کئی جمعۃ المبارک اجتماعات کے اندر میں خلیفۃ النبی بلا فصل حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمت آپ کے فضائل و مناقب اور سلسلہ نسب کے اعتبار سے آپ کا قریشی ہونا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی قرابت اس پر تفصیلی گفتگو بیان کر چکا ہوں. آج انشاءاللہ العزیز ابوبکر صدیق کی جو عظمت و شان میں نے بیان کرنی ہے وہ اتنی مشہور ہوئی دنیا کے اندر. وہ ابوبکر صدیق کی صفت اتنی عام ہوئی اللہ کی مخلوق کی زبان پر کہ لوگ اسے کہاوت کے طور پر کہنے لگے کہ فلاں یار غار ہے فلاں کا. اگر دو آدمیوں کے درمیان بہت زیادہ پرخلوص تعلق ہو تو کہا جاتا ہے جناب یہ تو اس کا یار غار ہے. اصل میں یہ یار غار ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صفت ہے. جب اللہ کے پیغمبر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ چھوڑ کر محض اللہ کی رضا کے لیے حضور اکرم نے مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کی اور تین راتیں جناب صدیق کی معیت کے اندر میرے محبوب نے غار ثور کے اندر گزاری. وہ اتنی حسین لمحات تھے, ایسے شادگار لمحات تھے, وہ اللہ کو اتنی پیاری صحبت پسند آئی اللہ کو. کیا دنیا بھی کہنے پر مجبور ہے اپنا ہے یا بیگانہ کہ فلاں تو میاں اس کا یار وار ہے. میرے محبوب مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے اندر اللہ کی وحدانیت اپنی نبوت و رسالت کا اعلان کرتے ہیں. شان والے پیغمبر عقیدہ قیام قیامت کا برملا اعلان کرتے ہیں تو مشرقین مکہ کی طرف سے حضور اکرم آپ کی جناب پر طرح طرح کے ظلم و تشدد کے طوفان ڈھائے جاتے ہیں. ایک وقت ایسا آیا کہ پروردگار عالم کی طرف سے ہجرت کی اجازت ملی. صحابہ کرام نے مدینہ طیبہ جس کا نام ان دنوں یثرب تھا مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کرنا شروع کی. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا بارگاہ نبوت کے اندر کہ شان والے پیغمبر مجھے اجازت ہے کہ میں بھی جاؤں. امام الانبیاء سرکار دو عالم نے فرمایا ابوبکر آپ ٹھہر جائیں, جو اللہ میرا فیصلہ کرے گا وہی اللہ جناب کا فیصلہ کرے گا. آپ فرماتے ہیں میں سمجھ گیا کہ پروردگار عالم نے مجھے یہ عظمت نصیب کرنی ہے کہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی
ہجرت والی رات کا ساتھی بنوں گا، رفیق بنوں گا، یار بنوں گا. یہاں تک کہ ایک وقت آیا بات زہیرہ دوپہر کے ٹائم حضرت مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے دروازے پہ تشریف لے آئے، دستک دی منال الباب، کہا میں دروازے پہ آنے والا، جواب ملتا ہے انا محمد رسول اللہ، ابو بکر میں محمد عربی تیرے دروازے پر ہوں. حضرت صدیق عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلوات اللہ علیہ، کسی کو حکم کر دیتے میں حاضر ہو جاتا، کسی کو بھیج دیتے میں آ جاتا. امام الانبیاء نے فرمایا ابو بکر آج میں اپنے ارادے سے تیرے دروازے پر نہیں آیا بلکہ اللہ کے حکم سے میں تیرے دروازے پر آیا ہوں. کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کیا آپ میرے ساتھ مکہ مکرمہ سے مدینہ عالیہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے تیار ہے؟ حضرت صدیق عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ آپ کا ارادہ ہے یا کسی اور کا حکم ہے؟ تفسیر امام حسن عسکری کے اندر ہے کہ حضور اکرم نے فرمایا میرے پاس ابھی جبرائیل آئے تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ ان اللہ امرک ان تستصحب ابا بکر، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے محبوب جاؤ ابو بکر کو ساتھی بناؤ اور ہجرت والی رات ابو بکر صدیق تمہارے ساتھ جانا چاہیے. آمنہ کے لال نے فرمایا یہ اللہ کا حکم ہے. ابو بکر صدیق کہتے میں تو پہلے ہی انتظار میں تھا، میں سمجھ چکا تھا کہ اللہ رب العزت نے مجھے آپ کا ساتھی بنانا ہے. خیر یہ عظمت والی شخصیتیں گھر سے روانہ ہوئی اور غار حرا کے اندر، غار ثور کے اندر تین راتیں ان عظمت والی شخصیات نے قیام کیا. امیر عمر کہا کرتے تھے کہ اگر ابو بکر صدیق ساری زندگی کی میری نیکیاں لے لیں اور مجھے شب ہجرت کی عظمت دے دیں تو مجھے گھاٹا نہیں ہے، مجھے نفع ہے. میری پوری زندگی کی نیکیاں ابو بکر صدیق کی ہجرت والی رات کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا امام الانبیاء کی خدمت کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں، آسمان کو دیکھا ستارے جگمگا رہے ہیں آسمان پر. مئی صحابہ گزارش کرتی ہیں آقا کسی کی کتنی نیکیاں بھی ہوں گی جناب کی امت کے اندر جتنی آسمان کے ستارے ہیں؟ حضور نے فرمایا ہاں تیرے چچا عمر کی اتنی نیکیاں ہیں. امیر عمر کا یہ مقام ہے کہ آسمان کے ستاروں کے برابر ان کی نیکیاں ہیں. امی فرماتی ہیں میں خاموش ہو گئی. امام الانبیاء سمجھ گئے. فرمایا عائشہ آپ کیا چاہتی تھی؟ یا رسول اللہ میرا خیال تو یہ تھا کہ اتنی نیکیاں میرے ابو کی ہوں گی، ابو بکر صدیق کی ہوں گی. حضور مسکرا پڑے. فرمایا عائشہ تجھے تیرے باپ کی عظمت کا کیا علم؟ امیر عمر کی زندگی کی نیکیاں صدیق کی ہجرت والی رات کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. سبحان اللہ، یہ وہ عظمت ہے ابو بکر صدیق کی جو پروردگار عالم نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمائی ہے. پروردگار عالم نے فرمایا وَإِذَا أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَإِذَا أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ. جب کافروں نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالا مکہ مکرمہ سے، شان والے پیغمبر اکیلے گئے. فرمایا نہیں ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، جب یہ دونوں شخصیتیں غار کے اندر پہنچ گئی. سبحان اللہ، تفصیلی واقعہ یہ ہے کہ آپ نہ قلعہ روانہ ہوئے، سرداران قریش رحمت کائنات کو نعوذ باللہ قتل اور شہید کرنے کی نیت سے میرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا معافہ کرتے ہیں. ساری رات حضور اکرم کے گھر کے باہر قریشیوں کے 100 کے قریب نوجوان لڑکے ننگی تلواریں لے کر کھڑے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کیا جائے. سبحان اللہ، ادھر اللہ نے حکم ہے کہ آمنہ کے لال جناب نے راتو
پورا جانا ہے. ابو بکر کو آپ دن کو فرماؤ تھے کہ ہم نے چلنا ہے. یا اللہ میں جو باہر جاؤں 100 سے زائد نوجوان قریشی کھڑے ہوئے ہیں. جواب ملتا ہے میرے محبوب مٹھی ریت کی اٹھائے کنکریاں کی اٹھائے اور اس کے اوپر سورت یاسین کی آیت کریمہ پڑھیں وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. یہ پڑھ کے ڈالنا ان کا کام ہے. وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی ہاتھ آپ کے ہوں گے تاخیر پیدا کرنے والا میں اللہ ہوں. ڈالنا تمہارا کام ہے ان کی بینائی کو ختم کر کے امن امان کے ساتھ یہاں سے نکال جانا میں اللہ کا کام ہے. امام الانبیاء سرکار دو عالم تشریف لے گئے. جب صبح کا ٹائم ہوا دروازہ کھٹکھٹایا ابھی تک باہر کوئی نہیں آ رہا. ایک بار ذرا توجہ سے سنیں. کافر تھے مشرک تھے جن کے نام لے کر نامعلوم امت کتنی لانتیں بھیجتی ہے. ابو جہل ایسا تیسا, ابو لہب ایسا تیسا, فلاں ایسا فلاں ایسا. بے ایمان تھے لیکن پیغمبر کی چار دیواری کا حیا کرتے ہیں. وہ چار دیواری سے باہر رہے اندر نہیں گئے باہر رہے. بھائی اندر کیوں نہیں جاتے؟ وہ کہتے ہیں ہمارا جھگڑا مصطفیٰ سے ہے, مصطفیٰ کی گھر والیوں سے نہیں ہے. ہماری دشمنی محمد مصطفیٰ سے ہے, آمنہ کے لال کی بیٹیوں سے نہیں ہے. اندر پیغمبر کا حرم موجود ہے, اندر نبی کی بیٹیاں موجود ہیں. میرے دوستو جو آج آمنہ کے لال کا کلمہ پڑھنے کے باوجود نعوذ باللہ خاندان نبوت کو سب و ستم کا نشانہ بناتا ہے, اس سے تو وہ مکے کے مشرک اچھے رہے کہ محمد کریم کے گھرانے کی عزت کرتے ہیں. وہ کہتے ہمارا جھگڑا مصطفیٰ کے ساتھ ہے, مصطفیٰ کی معصوم بچیوں اور نبی کی گھر والیوں کے ساتھ نہیں. جب صبح ہوئی دروازہ کھٹکھٹ آیا تو جناب حیدر کرار رضی اللہ عنہ آمنہ کے لال کے بستر سے باہر تشریف لے آئے. کیونکہ حضور جب جانے لگے اپنے بستر پر علی المرتضیٰ کو سلایا. مکہ مکرمہ کی امانتیں جناب علی المرتضیٰ کے سپرد کی. کیونکہ مشرکین مکہ کے بیویوں کے زیور بطور امارت محمد کریم کے پاس تھے. سوال کرتے آمنہ کے لال کہاں ہے؟ حیدر کرار نے بڑا عجیب جواب دیا. فرماتے میرے ذمہ لگا دے تھے تو کیا یہ میری ڈیوٹی تھی کہ میں محمد عربی کی خبر رکھوں؟ ابو جہل نے کہا اگر محمد اپنے گھر نہیں تو پھر یہ ابو بکر کے گھر ہوگا. ان بے ایمانوں کو تعلق کا علم تھا, مکے کے مشرکوں کو جاری کا علم تھا اگر نبی اپنے گھر نہیں ملتا تو وہ صدیق کے گھر ملے گا. اللہ اکبر. جب ابو بکر کے دروازے پر پہنچے دستک بھی اندر سے معصوم بیٹی صدیق کی حضرت سیدہ اسماء بنت ابی بکر بڑی بیٹی سیدہ عائشہ سے بڑی باہر تشریف لے آئیں. ابو جہل کہنے لگا اسماء بتاؤ آپ کا ابو کہاں ہے؟ جوش نہیں بولنا. فرماتی ہے میں نہیں بتا سکتی کہ اب کہاں پہنچ چکے ہیں وہ. میں نہیں بتا سکتی اس وقت کہاں پہنچ چکے ہیں. کہتا ہے مجھے جانتی ہو میں کون ہوں؟ میں جانتی ہوں ابو الحکم تیری کنیت ہے. مکہ مکرمہ کے بازاروں کے اندر تو ظلم و تشدد کی داستانیں ہیں. میں جانتی ہوں مکہ کا سردار ہے. پھر بتا کہاں گیا تیرا ابو؟ فرما لگی میں نہیں بتا سکتی. علماء لکھتے ہیں ظالم کے ہاتھ آگے بڑھے معصوم سید آسما کو ٹپڑ مارتا ہے. معصوم بچی زمین پر گری, سر سے فوارا خون کا پھوٹا, کھڑی ہوتی ہے صبر کے ساتھ اور کہتی ہے ابو جہل تجھے علم یہ گھرانہ رازدار نبوت ہے, یہ گھرانہ واقف اسرار نبوت ہے, یہ گھرانہ کاشف رو مذات نبوت ہے, یہ گھرانہ رم شناس نبوت ہے. اگر میرا ابو جان دے سکتا ہے مصطفیٰ کا راز نہیں دے سکتا تو صدیق کی بیٹی بھی جان قربان کر سکتی ہے, محمد عربی کی خبر نہیں دے سکتی کہ مصطفیٰ کہاں ہے. یہ نشان پا تلاش کرتے ہیں کہ پاؤں کے نشان کہاں جا رہے ہیں. پتہ چلتا ہے کہ مکہ مکرمہ سے باہر جا رہے ہیں. حضرات علماء کرام لکھتے ہیں پاؤں دیکھنے والا, پاؤں شناخت کرنے والا چلتے چلتے ایک مقام پر ہو گیا. کہنا دھنیا آگے پاؤں ایک ہے دوسرے کے پاؤں نہیں.
ساتھ چلنے والے قریشی پوچھتے ہیں کس کے قدم کے نشان ہیں کس کے نہیں. انہوں نے کہا جناب قدم ابو بکر کے ہے, محمد مصطفیٰ کے قدم نہیں. شب محمد عربی زمین کے اندر چلے گئے ہیں یا آسمان پر اٹھا لے لیے گئے ہیں. آگے قدم ایک آدمی کے دو کے دو کے نہیں. ابو جہل کا تو اللہ کے بندے تم سوچتے نہیں, جو ابو بکر آمنہ کے لال کے ساتھ جا رہا ہے وہ ایسی پتھری زمین پر اپنے محبوب کو چلنے نہیں دے گا. میرا دل کہتا ہے صدیق چلتا جا رہا ہے اور ابو بکر محمد عربی کو کندھوں پر اٹھا کے جا رہا ہے. چلتے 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 غار کے دہانے پر پہنچے. حضرت صدیق اکبر اور جناب آمنہ کے لال غار کے اندر تشریف فرمائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ کا قرآن کہتا ہے اذھما فی الغار, جب یہ دونوں غار کے اندر پہنچے. پیچھے لفظ ثانی اثنین اذھما فی الغار, توجہ میری طرف. ثانی اثنین کا معنی دو کا دوسرا, ثانی اثنین کا معنی دو کا دوسرا. پہلے آمنہ کے لال, دوسرے ابو بکر. اول آمنہ کے لال, ثانی ابو بکر. پہلے آمنہ کے لال, دوسرے ابو بکر. گھر سے نکلنے والے, پہلے آمنہ کے لال, دوسرے ابو بکر. مکے سے باہر جانے والے, پہلے آمنہ کے لال, دوسرے ابو بکر. لیکن اللہ میاں نے پہلے کا ذکر نہیں کیا. اللہ پہلے دوسرے کا ذکر کرتا ہے, نبی کا ذکر نہیں کیا, صدیق کا ذکر کرتا ہے. میں نے عرض کیا میرا اللہ وجہ کیا آج آمنہ کے لال کا ذکر نہیں آج ثانی کو بیان کرتے ہیں؟ رحمت سے جواب ملا قریشی, پہلے کو تو ہر کوئی مانتا ہے, میں نے آج منوانا ہی دوسرے کو ہے. وَإِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِي اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ, جب یہ دونوں عظمت والی شخصیتیں غار کے اندر جا پہنچی. اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ, سبحان اللہ, کیا وہ عجیب برکت والے لمحات ہیں کہ اللہ کو وہ لفظ پسند آ گئے جو مصطفیٰ اور صدیق آپس کے اندر باتیں کر رہے ہیں. ابو بکر صدیق کی گود ہے, نبوت آرام کر رہی ہے. کافر اوپر پہنچے ہیں, امام الانبیاء محض استراحت ہیں, آرام کے اندر ہیں. ابو بکر صدیق نے کہا یا رسول اللہ سامنے مشرک پہنچ چکے ہیں, آج اللہ آپ کو لے جائے, میں بھی گیا ہوں غار ثور کے اوپر, بڑا عجیب منظر ہے. میں جب وہاں گیا تھا ایک جملہ الہامی طور پر میری زبان سے نکلا. میں نے کہا غار وہ یار کہاں کیے تم نے, جو گوری یہاں آئی تھی کہاں گئی؟ اگر آج بھی محبت ہو تو خوشبوئیں صداقت و نبوت کی غار ثور سے ملتی ہے. عجیب لمحہ ہے, عجیب غار ہے. آخر اس کی عظمت کا اندازہ لگا قرآن جس کا ذکر کرتا ہے کہ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذھما فی الغار, معلوم یہ ہوتا ہے یہ غار کی عظمت نہیں, عظمت مصطفیٰ و صدیق کی ہے. اس کے ساتھ تعلق جو جڑا عرشوں سے نام آنے لگا. ورنہ غار تو پتھر کی ہے, غار تو پہاڑ کی ہے, کیا حیثیت ہے غار کی؟ لیکن چونکہ نسبت مصطفیٰ سے جڑ گئی, نسبت اس غار کی صدیق باصفا سے مل گئی, تو اب اس غار کے تذکرے کیے جا رہے ہیں جس غار کے اندر صدیق کے قدم آئے, جس غار کے اندر مصطفیٰ کے قدم آئے. بالکل کھلا دہانہ ہے. حضرت وہ آگے سامنے حدیث پاک کے لفظ ہیں. حضرت ابو بکر کہتے ان قتل تو فانا رجل من قریش, اے مدنی کریم اگر میں مارا گیا تو میں ایک آدمی ہوں قریشیوں کا. وان قتلت خلقت الامه, اگر نعوذ باللہ تمہیں کچھ ہو گیا تو امت کہاں جائے گی؟ معلوم ہوتا ہے کہ غار کے اندر بھی صدیق کو اپنی جان کی فکر نہیں تھی, صدیق کو مصطفیٰ کی فکر تھی. یہ قتل تو اگر میں مارا گیا قتل تو فانا رجل من قریش, میں قریشوں کا ایک فرد ہوں. وَإِن قُتِلْتَ هَلَكَتِ الْأُمَّةُ, اگر آپ کو کچھ ہو گیا امت ہلاک ہو جائے گی.
جب ابو بکر صدیق کا اضطراب و پریشانی میرے محبوب نے دیکھی فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، فکر نہ کرو ہم اکیلے نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. سبحان اللہ، بہت ہی توجہ کی درخواست ہے. لا تحزن ان اللہ معنا، عربی بڑی عجیب کلام ہے. آج تو قرآن اور حدیث بچوں کا کھیل بن گیا ہے نا، بچوں کا کھیل. کلمہ نے رحیم یار خان کے بہت بڑے اجتماع کے اندر یہی گزارش کی کہ اس دور کے اندر بڑے دکھ کی بات یہ ہے کہ قرآن اور سنت کو بچوں کا کھیل بنا لیا گیا. داڑھی منڈے، کلین شیر، ٹی وی پر مفسر قرآن بن کر بیٹھے ہوئے. انہوں نے دین کب سیکھا ہے؟ جا کر شیخ کے در سے، پلے کالج کے چکر میں، مرے صاحب کے دفتر میں. قرآن قرآن والوں سے ملتا ہے، حدیث حدیث والوں سے ملتی ہے، علم دین علم دین والوں سے ملتا ہے. پچھلے ہفتے ضلع جھن کے اندر قرآن کریم ایک میرے سامنے رکھا گیا، ترجمے والا اور ہلکا پھلکا حاشیہ بھی تھا. نعت خواں نعت پڑھنے لگا تو میں نے کہا چلو قرآن پاک کی زیارت کر لیں کس کا ترجمہ ہے. آپ حیران ہوں گے میں منبر پر بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، لکھا ہوا تھا یہ ڈاکٹر محمد عثمان صاحب کا ترجمہ ہے اور ڈاکٹر محمد عثمان صاحب کی تفسیر ہے. چلی ماشاءاللہ، علمی اعتبار سے ان کو ڈاکٹری کی ڈگری دی گئی ہوگی، جب ان کی سوان عمری، ان کی ہسٹری، ان کی زندگی کے حالات پڑھے تو پتہ چلا یہ مویشی جانور تھے، مویشی مویشیوں کے ڈاکٹر تھے. 30 سال تک یہ حکمت کرتے رہے مویشیوں کی، پھر آخر عمر کے اندر انہیں 5 سال اپنی زندگی کے قرآن کے لیے وقف کر کے ماشاء اللہ قرآن کی تفسیر ہے. قرآن کو بچوں کا کھیل بنایا یا نہیں؟ میں تمہارا مولوی ہوں، میرا بچپن، میری جوانی، ابا داری کے بال سفید ہے تمہارے سامنے ہیں. آپ الحمدللہ میرا احترام کرتے ہیں، میری عزت کرتے ہیں. کوئی پیر کہتا ہے، کوئی استاد کہتا ہے، کوئی مولانا کہتا ہے، اللہ نہ کرے تمہارا کوئی بچہ بیمار ہو جائے اور میرے پاس لے آؤ اور میں نسخہ لکھ دوں کہ یہ نسخہ ہے، لے جاؤ بچے کو استعمال کراؤ، کرائیں گے نسخہ استعمال؟ نہیں استعمال کراؤ گے نا. کہہ دیا آپ دم کر دیں، نسخہ ہم چشتی صاحب سے لیں گے. کیا وجہ میری کہ احترام تمہارے ذہن میں نہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ احترام تو ہے اسی لیے ہم آئے، لیکن یہ تمہارا فن نہیں، یہ فن ڈاکٹر کا ہے جس نے کورس کیا. سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ اگر میں مولوی ہونے کے باوجود تمہاری نسلوں کے اندر محترم اور معصوم ہونے کے باوجود تمہارے بچوں کی دوائی کی تشخیص نہیں کر سکتا، تو کلینک میں بیٹھنے والا ڈاکٹر میرے قرآن و حدیث کے معاملات کو کیسے بیان کر سکتا ہے؟ جب تم مجھے یہ اختیار نہیں دیتے اور بالکل سنجے کا نہ دو، کیونکہ میں میرا فن نہیں، میں نے 5 سال پڑھا نہیں، مجھے پتہ ہی نہیں کہ انسان کے اگر جسم بیمار ہو جائے اس کا طریقہ علاج کیا ہے، مجھے کیا علم. جس طرح میں کسی مرض کی تشخیص کر کے علاج متعین نہیں کر سکتا کیونکہ میں نے وہ علم حاصل نہیں کیا، اسی طرح دوسرے فن والا بھی قرآن و سنت کے معاملے کے اندر اپنی منہ شگافی نہیں کر سکتا کہ اس کو اس علم کا پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ہے کیا. داڑھی مڈے مفسر، داڑھی مڈے محدث، چار پانچ صفحے کا رسالہ حدیث لے کر، 6-7 حدیثیں لے کر علماء کے خلاف زبان درازی. اور علمی پوزیشن یہ ہے کہ اگر اردو والے ترجمے پر ہاتھ رکھ دیا جائے عربی کا ترجمہ نہیں آتا. اتنا علم نہیں کہ یہاں کیا پڑھنا ہے، انا پڑھنا ہے، انا پڑھنا ہے، زبر پڑھنی ہے، زیر پڑھنی ہے، شاد ہے، مد ہے، کتنا علم نہیں. اس دور کے اندر بہت بڑی دکھن ہے میرے دل کے اندر اور جلن ہے کہ دین کو بچوں کا کھیل بنا دیا گیا، باغیچہ اطفال بنا دیا گیا. جو جس کے دل میں ہے چاہے کہے،
اگر کوئی مظلوم طبقہ اس دور کے اندر تو مولوی ہے, اور مولوی کی نسبت سے علم شریعت اور علم دین ہے. یہ میری کوئی قبضہ نہیں ہے علم پر کہ میں کہوں مولوی بتاؤ تم نہ بتاؤ, نہیں تم بھی مولوی بن جاؤ تم بھی بتاؤ. میں یہ سمجھا رہا ہوں کہ جب تم نے وہ علم حاصل ہی نہیں کیا تمہیں اس مسئلے کے اندر رائے دینے کرنے کی اجازت نہیں ہے. مولوی مظلوم طبقہ ہے. پچھلے ہفتے کے ایک اخبار میں میں پڑھ رہا تھا, ایک خاتون رائٹر ہے اس کا کالم تھا, یہ جو آکار جھیل آج کل بکھری ہوئی ہے نا اس کے متعلق کہ لوگوں کو امداد کرنا چاہیے, ٹھیک ہے جی کرنی چاہیے. اس میں وہ لکھ کے دی بی کہ ہمارا ایک ملنے والا ہے جو سال میں 5 عمرے کرتا ہے, اس کو کوئی سمجھائے کہ وہ یہی عمرے کے پیسے غریبوں پر لگائے, بہت اچھی بات ہے. لیکن وہ مولویت کا جو دل کے اندر کھڑا ہے نا ایک خبز بیچاری لکھتی لکھتی آخر لکھتی ہے, وہاں میں نے پڑھا کہ یہ چھاج بھر داری رکھنے والے مولوی یہ بھی نہیں سمجھاتے کہ عمرے کرنے سے زیادہ ثواب کسی مستحق کی خدمت کرنے کا ہے. مسلمانوں یہ میری داڑھی نہیں ہے, میرے باپ کی نہیں ہے, تمہاری نہیں ہے, تمہارے باپ کی نہیں ہے, یہ محمد مصطفیٰ کی سنت ہے. یہ کوئی مولویت کا نشان نہیں, یہ مسلمان کا نشان ہے. جو مسلمان نہیں رکھتا گناہگار ہے, جو مذاق اڑاتا ہے وہ کافر ہے. اللہ اگر یہ خدا نہ خواستہ بات اچھے نہ ہوتے, اللہ پوری کائنات سے حسین و جمیل محمد کے چہرے پر یہ بال نہ اگاتا. امام الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک تھی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک تھی, سید عائشہ فرماتے حضور اپنے بالوں مبارک کے اندر کنگھا کیا کرتے تھے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشک لگایا کرتے تھے, حضور اپنے بال مبارک کو تیل لگایا کرتے تھے. یہ مصطفیٰ کی سنت ہے, اور اگر آپ سن رہے ہیں یہ اکیلے مصطفیٰ کی نہیں, آدم علیہ السلام سے لے کر میرے مصطفیٰ کی ذات تک 1,24,000 انبیاء میں سے ایک پیغمبر ایسا نہیں گزرا جو داڑھی کٹوانے والا ہو یا داڑھی منڈوانے والا ہو. کم از کم قبضہ 4 انگل داڑھی رکھنا یہ ضروری ہے, 4 انگل سے اوپر حضور اکرم نے تراشی ہے, حضور نے کاٹی ہے. اللہ کے نبی سے کاٹنا ثابت ہے, عبداللہ ابن عمر سے کاٹنا ثابت ہے, امیر عمر سے کاٹنا ثابت ہے, اصحاب رسول سے کاٹنا ثابت ہے, لیکن 4 انگل سے کم کسی پیغمبر اور کسی صحابی سے کسی امام مجتہد سے ثابت نہیں ہے. بات کہاں چلی گئی, کہہ رہا تھا اذ اخذہ الذین کفروا ثانی اثنی اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن. میں نے کہا تھا عربی ایک عجیب کلام ہے, ڈرو نہیں بھائی, ڈرو نہیں. یہ جو لفظ ڈر ہے نا اردو کا, عربی کے اندر اس کے اندر 2 لفظ بولے جاتے ہیں, خوف اور حزن. خوف اور حزن, خوف کا معنی بھی ڈر, حزن کا معنی بھی ڈر, لیکن عربی عربی ہے. علماء لکھتے ہیں جہاں خوف ہو اس کا معنی ہوتا ہے اپنا ڈر, خوف کا معنی اپنی ذات کا ڈر, اور حزن کا معنی کسی اور کا ڈر. حزن کا معنی کسی اور کا ڈر, جب موسیٰ علیہ السلام کی امی سے ان کا بیٹا جدا ہو رہا تھا اللہ فرماتے ہیں لا تخافی ولا تحزنی, نہ اپنی جان کی فکر کر نہ اپنے بیٹے کا غم کر. وہاں 2 لفظ آئے لیکن یہاں قرآن کہتے ولا تحزن. حضور نے فرمایا ابو بکر حزن نہ کر, حزن دوسرے کا ڈر ہوتا ہے. قرآن نے بتا دیا کہ غار کے اندر صدیق کو اپنی فکر نہیں تھی, مصطفیٰ کی فکر تھی, اس لیے لا تحزن کہا ہے, لا تخافنی کہا, لا تحزن, لا ان اللہ معنا. بولو قرآن کے لفظ تاکہ سوا ملے, ان اللہ معنا, ان اللہ معنا. آئے قرآن تیرے اوپر قربان جاؤں, ان اللہ معنا. حضور نے یہ بھی کہا کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے,
نہیں ابو بکر کو ساتھ میرا ان اللہ مانا, جس طرح میرا رب میرے ساتھ اسی طرح میرا رب تیرے ساتھ. قرآن کہتا ہے جناب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر جا رہے ہیں دریائے نیل کی طرف, پیچھے سے فرعون اپنی فوج کو لے کر نکلا. قوم نے کہا انا لمدرکون, پیچھے فرعون آ گیا قتل کرے گا. حضرت سیدنا موسیٰ کہتے ہیں قرآن کے لفظ ہیں انا ما یا ربی, میرا رب میرے ساتھ ہے. میرا رب میرے ساتھ, بولو بولو میرا رب میرے ساتھ. یہ بھی کہا میرا رب سب کے ساتھ ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو ساتھ نہیں ملایا, فرمایا مالیا ربی میرا رب میرے ساتھ ہے, لیکن قربان صدیق عصمت پر وہاں مصطفیٰ نے صدیق کو اپنے ساتھ ملایا. ان اللہ مانا, ہمارا اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے. ہمارا اللہ ہمارا اللہ. اس کا اثر کیا نکلا؟ امیر عمر خنجر لگا شہید ہوئے, حضرت عثمان خنجر لگا شہید ہوئے, حضرت علی خنجر لگا شہید ہوئے. سوچ میری طرف, عمر پر خنجر لگتا ہے, عثمان پر خنجر اثر کرتا ہے, حضرت علی پر خنجر اثر کرتا ہے, لیکن خنجر نہ نبی کو لگتا ہے نہ صدیق کو لگتا ہے. وجہ یہ ہے کہ ان اللہ مانا, جن کے ساتھ رب ہو وہاں خنجر نہیں چل سکتا. تین راتیں غار کے اندر آپ بھی لیٹ آتے ہیں, میں تمہاری وجہ سے میں بھی لیٹ آتا ہوں. تین راتیں غار کے اندر مسلمانوں, صرف وہاں نبی تھا یا صدیق تھا؟ کوئی نہیں تھا. غار میں صرف حضور تھے صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو بکر تھے, تیسرا کوئی. وہاں نبی نے کیا دیا ہوگا صدیق کو, ابو بکر نے کیا لیا ہوگا نبوہ سے, یہ خدا ہی جانے. حضرت باقی باللہ رحمت اللہ علیہ, حضرت باقی باللہ رحمت اللہ علیہ یہ پیر ہیں حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ سے. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ ہمارے بہت بڑے شیخ گزرے ہیں, عالم گزرے ہیں ہند کے اندر. حضرت شیخ سرہندی بھی کہا جاتا ہے ان کو, مجدد الفسانی بھی کہا جاتا ہے. اللہ ہر ہزار سال کے بعد ایک ایسا آدمی پیدا کرتا ہے جو آ کر دین کو زندہ کرتا ہے, بدعات کو دین سے دور کرتا ہے, وہ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ شیخ سرہندی ہیں. ان کے گھر مہمان آ گئے, غور کریں میں بات ختم کر رہا ہوں. حضرت شیخ سرہندی کے پیر حضرت باقی باللہ کے گھر مہمان آ گئے. گھر سے پتا ملا کہ کچھ بھی نہیں اللہ کھانے پینے کا. اللہ اکبر, پیر کے گھر میں کچھ نہیں. ہوں تو پیر جن تھی آئے مرید کے گھر کچھ نہیں بچتا, ہوں تو پیر میرے گھر کو تیرا مار آ رہے, مرید کے گھر کچھ نہیں بچتا. سچے ولیوں کا حال یہ کہ پیر کے گھر میں کھانے پینے کا کچھ نہیں. سات حضرت کے ایک موچی مرید کا گھر ہے, اسے پتا چلا کہ پیر صاحب کے گھر مہمان ہے, کھانے پینے کا کچھ نہیں. اس نے اپنے گھر سے کھانا تیار کر کے حضرت کے گھر دے, روٹی باہر آئی, مہمانوں نے کھا لی, عزت سے وقت پاس ہو گیا. حضرت گھر تشریف لے آئے, فرمانے لگے یہ کہاں سے کھانا آ گیا؟ انہیں دیکھا آپ کے موچی مرید کے گھر سے. اچھا, موچی مرید کو بلایا, فرما بیٹا آج جو مان میں اللہ سے تجھے لے کر دیتا ہوں, تیری وجہ سے خدا نے میری عزت رکھی مہمانوں کے سامنے. وہ سمجھتا تھا کہ آج بحر ولایت جوش میں ہے, آج جو کچھ مانگوں گا ملے گا. کہتے بھی خود کہتا کچھ نہیں, اگر دینا چاہتے تو میں آپ جیسا ہو جاؤں, جیسے آپ ہیں میں ویسا بن جاؤں. اگلے بند نہیں, یہ نہیں کہو کوئی اور بات کرو. وہ آ رہے ان کے کہنا سے آپ منگلے سے جی گھر دیں گے تو میں تو سالی کارتی بنا.
جب بار بار اس نے گزارش کی, حضرت اسے اپنے تسبیح خانے میں لے گئے, اکیلے بٹھا کر 3 گھنٹے توجہ دی اپنے مرید کی طرف, 3 گھنٹے توجہ دی اپنے مرید کی طرف. لکھا ہے جب باہر نکلے تو پہچاننے والے پہچان نہیں سکتے تھے کہ پیر کون ہے اور مرید کون. 4 پیر والی, 2.5 پیر والی, رفتار پیر والی, گفتار پیر والی, چلنا پیر والا, شکل نہیں بدلی, چلنا آداب بدل گئے, شکل نہیں, چال ڈھال پیر والی, انداز گفتگو پیر والا, وضع قطع پیر والی. صرف 3 گھنٹے توجہ دی, باقی باللہ نے مرید کی حالت بدل کر رکھ دی. کتنی گھنٹے بھائی توجہ اونچا بولو, کتنی گھنٹے مرید کی کیفیت بدل گئی, مرید کے حالات بدل گئے, مرید کا طرز بدل گیا. میں کہتا ہوں پرتدو کا دوستوں, لاکھوں باقی باللہ قربان ہو جائے محمد عربی کے پاؤں کے جوتے پر, اگر باقی باللہ 3 گھنٹے توجہ دیں تو مرید کی کیفیت بدل جائے. اللہ جانے صدیق کی کیفیت کا کیا بنا ہوگا جہاں 3 راتیں میرے مصطفیٰ کریم نے توجہ دی ابو بکر صدیق کو. نبی توجہ دینے والے تھے, صدیق توجہ لینے والے تھے. 3 راتیں یہ جوڑی غار میں رہی. انشاءاللہ آئندہ جمعہ سے شروع کریں گے کہ غار سے خوش نصیب قافلہ کس طرح چلا اور مدینے میں کیسے پہنچا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.